बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शबीर अली और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के साबिक 3 बार के वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब सिर्फ गुज़श्ता साल खुद साख्ता जलावतनी से वापस आए थे, लेकिन अब की बार वो 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शन के लिए वाज़े तौर पर सामने आए थे। गुज़श्ता 3 दहाइयों में पाकिस्तानी सियासत के इक़्तिदार में रहने के बावजूद बहुत ही कम लोग इनकी वापसी की पेशगोई कर रहे थे। इनकी आखिरी मुद्दत इन पर बदउनवानी यानी करप्शन के जुर्म में सज़ा याफ्ता होने पर ख़त्म हुई और इससे पहले एक फौजी बगावत में इनका तख्ता उलट दिया गया। फिर भी वो एक काम या वापसी के दहाने पर नजर आ रहा था जो एक ऐसे शख्स के लिए ड्रामाई तब्दीली थी जिसे तवील अरसे से पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ के तौर पर देखा जाता था। वो इस साल होने वाले इलेक्शन के लिए आला उम्मीदवार थे। नवाज शरीफ के सख्त हरीफ और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जो पहले एस्टैब्लिशमेंट के बहुत करीब थे, अब वो जेल में बंद हैं। इनकी पार्टी की मकबूलियत मुल्क भर में लामहदूद है। इसकी कहानी क्या है, इस पर हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। नवाज शरीफ की माजी की सियासत पर नज़र दौड़ाकर कोई भी ये बात कह सकता था कि नवाज शरीफ वापसी के बादशाह हैं। इसने पहले यकीनी तौर पर किया है। 1999 की फौजी बगावत में अपनी दूसरी मुद्दत से माजूल होने वाले वो 2013 के पार्लिमानी इंतखाब में वापसी आए और रिकॉर्ड तीसरी मुद्दत के लिए वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए फातह वापसी की। ये मुल्क के लिए एक तारीखी लम्हा था क्योंकि ये 1947 में आज़ादी के बाद एक जमहूरी तौर पर मुंतखब होने से दूसरी हुकूमत में पहली तब्दीली थी। लेकिन नवाज शरीफ के इक़्तिदार में आखिरी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की अपोजिशन के 6 माह की नाकाबंदी के साथ शुरू होने वाले हंगामों से मुतासर हुआ और बदउनवानी के इल्ज़ामात पर इन्हें अदालती कार्रवाई के साथ ख़त्म हुआ, जिसके नतीजे में सुप्रीम कोर्ट ने जुलाई 2017 में इन्हें नाअहल करार दिया। इसके बाद इन्हें फ़ौरन इस्तीफ़ा दे दिया। लेकिन तजर्बाकारों के नज़दीक ऐसा लगता है कि इसने अपनी वापसी को आसान बनाने के लिए फ़ौज के साथ मुआहदा किया था। हकीकत यह है कि इसे वतन वापसी के बाद बहुत ज़्यादा कानूनी रिलीफ मिला है। ये साबित करता है कि वो एस्टैब्लिशमेंट के ताकत के अच्छे फजल में वापस आए हैं जो अदलिया पर बहुत असर व रसूख रखती है। वो नवाज शरीफ की कामयाबी की ज़बरदस्त सितम ज़रीफ़ी को नोट करते हैं इस वक्त क्योंकि वो ऊँची सवारी कर रहा है, लेकिन वो फ़ौज के साथ मुसलसल हमेशा झगड़ा करता रहा था। ये बात आप ज़हन में रखें। लेकिन पाकिस्तान में जब आप सियासी रहनुमा होते हैं और फ़ौज आपके पीछे होती है तो आपके इंतखाबात की कामयाबी के इम्कानात ज़्यादा होते हैं। इसके बाद ही नवाज शरीफ साहब को 10 साल की सज़ा सुनाई गई, लेकिन इससे 2 माह बाद ही रिहा कर दिया गया जब अदालत ने ये फैसला किया कि जब तक अदालत से कोई हतमी फैसला नहीं आ जाता, नवाज शरीफ साहब को 2 महीने के लिए रिहा कर दिया गया। ताहम दिसंबर 2018 तक इन्हें बदउनवानी के इल्ज़ामात में दोबारा जेल भेज दिया गया। इस बार सऊदी अरब में स्टील मिल पर इनके ख़ानदान की मलकियत के सिलसिले में 7 साल के लिए। इसके बाद इसने ड्रामा किया कि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसलिए मुझे 4 हफ्तों की ज़मानत दे दी जाए। मुझे बरतानिया में तिब्बी इमदाद की ज़रूरत है। ये 2019 में मंजूर किया गया था, जिससे इसे लंदन फरार होने की इजाज़त दे दी गई। यहाँ वो गुज़श्ता अक्टूबर वापसी तक 4 साल की लग्जरी लाइफ जीकर पाकिस्तान वापस आए हैं। वो गुज़श्ता 35 सालों से मुल्क के सरकर्दा सियासतदानों में से एक हैं। नवाज शरीफ 1949 में लाहौर के एक मुमताज़ सनतकार के घर के ख़ानदान में पैदा हुए और एक शहरी हल्के से नुमाइंदगी करते हुए सियासत में अपनी शिनाख्त बनाई। 1977 से 1988 तक पाकिस्तान पर हुक्मरानी करने वाले फौजी रहनुमा जनरल ज़िया-उल हक के हामी नवाज शरीफ को 1998 में मुल्क के पहले जौहरी तजर्बात के लिए हुक्म देने के लिए शायद मुल्क से बाहर जाना जाता है। वो सबसे पहले जनरल ज़िया-उल हक के मार्शाला के इब्तदाई दिनों में कौमी शहरियत में आए और सूबा पंजाब के वज़ीर ख़जाना और फिर 1985 से 1990 तक वज़ीर आला रहे। मुबस्सिरीन इन्हें ख़ास तौर पर मुतासर कुन शख्सियात के तौर पर याद करते हैं। वो 1990 में वज़ीर आज़म बने और वो 1990 में वज़ीर आज़म तो बने, लेकिन 1993 में इन्हें बरतरफ कर दिया गया, जिससे इस वक्त की अपोजिशन लीडर बेनज़ीर भुट्टो के लिए हुकूमत बनाने का रास्ता साफ हो गया। इत्तेहाद ग्रुप के मालिक जो एक अहम स्टील मिल कंपनी है, इसका शुमार मुल्क के अमीर तरीन सनतकारों में होता है। 1997 में आरामदेह अक्सरियत के साथ वो दोबारा वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद नवाज शरीफ सियासी मंजरनामे पर हावी दिखाई देते थे और फ़ौज के अलावा मुल्क के तमाम बड़े इदारों पर अपनी गिरफ्त रखते थे। फिर पार्लियामेंट में अपोजिशन से मायूस होकर इसने एक आईनी तरमीम को मंजूर करने की कोशिश की, जिससे वो एक शरई कानून को नाफिज करना चाहता था। इसने ताकत के दीगर मराकज़ का भी मुकाबला किया और इसके हामियों के एक हजूम ने सुप्रीम कोर्ट में बहुत तोड़ फोड़ की और इसने पाकिस्तानी फ़ौज को लगाम डालने की कोशिश की।
لیکن 1999 میں اس وقت کے آرمی چیف پرویز مشرف کے ذریعے نواز شریف کی معزولی نے ظاہر کیا کہ وہ کسی سیاستدان کے لیے پاکستانی فوج کے اثر و رسوخ کو کم کرنے کی کوشش کرنا کتنا خطرناک ہے۔ نواز شریف کو ہائی جیکنگ اور دہشت گردی کے الزام میں دوبارہ جیل بھیج دیا گیا اور بالآخر اسے عمر قید کی سزا سنائی گئی۔ وہ کرپشن کے مرکب ہوئے اور سیاسی سرگرمیوں سے تاحیات پابندی لگا دی گئی۔ پر تاحیات پابندی لگا دی گئی۔ اس وقت کے آرمی چیف پرویز مشرف نے 1999 میں نواز شریف کو اقتدار سے ہٹا دیا۔ لیکن سعودی عرب کی سالیسی میں مبینہ ڈیل نے اسے اور اس کے دیگر خاندان کے اراکین کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے جانے سے بچا لیا۔ اسے اور اس کے خاندان کو 10 سال کی مدت کے لیے سعودی عرب میں جلاوطن کر دیا گیا۔ نواز شریف کو اقتدار سے ہٹایا گیا تو بہت سے پاکستانیوں نے انہیں بدعنوان، نااہل، اقتدار کے بھوکے قرار دیتے ہوئے بڑی راحت کا اظہار کیا۔ نواز شریف کا سیاسی بیابان میں پہلی بار اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاہدے کے بعد 2007 میں پاکستان پر واپسی تک جاری رہا۔ واپس پاکستان میں انہوں نے صبر سے اپنا وقت مخالفت میں گزارا۔ اس وقت مسلم لیگ جو ان کی پارٹی نے 2008 کے انتخابات میں تقریباً 1/4 پارلیمنٹری نشستیں حاصل کی تھیں، اگرچہ وہ 2013 کے انتخابات میں جیتنے کا اشارہ دیا گیا تھا، لیکن اس نے اپنی جیت کے پیمانے سے بہت سے لوگوں کو حیران کر دیا۔ انہوں نے سیاسی طور پر انتہائی اہم صوبہ پنجاب میں سابق کرکٹر عمران خان کی پارٹی کی طرف سے ایک پرجوش چیلنج کو دیکھا جو اس کے بعد وزیر اعظم بننے تھے۔ لیکن 2013 میں اقتدار سنبھالنے کے بعد نواز شریف کو عمران خان کی پی ٹی آئی پارٹی کی طرف سے 6 ماہ تک اسلام آباد کی ناکہ بندی کا سامنا کرنا پڑا، جس نے ان پر انتخابات میں دھاندلی کا الزام لگایا تھا۔ تجربہ کاروں کا خیال ہے کہ فوجی اسٹیبلشمنٹ نواز شریف کو بھارت کے ساتھ تجارتی تعلقات بڑھانے سے روکنے میں دباؤ لانا چاہتی تھی۔ یہ عمل پچھلی حکومت سے شروع ہوا تھا۔ انہوں نے اپنے تیسرے دور میں پاکستان کو ایک ایشین ٹائیگر میں تبدیل کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن مسائل کئی گنا بڑھ گئے اور ان کا خواب کمزور معیشت میں دب کر رہ گیا۔ 2016 میں پاناما پیپرز لیکس نے وزیر اعظم نواز شریف کے لیے ایک نیا خطرہ پیدا کر دیا، جس کے نتیجے میں سپریم کورٹ کی جانب سے کرپشن کی تحقیقات کے دعوے سامنے آئے۔ ان کے خاندان کے لندن میں ایک اعلیٰ ترین علاقے میں اپارٹمنٹ کی ملکیت کے متعلق الزامات، جن میں منی ٹریل پر سوالات اٹھائے گئے، جن کی وجہ سے جائیدادوں کو حاصل کیا گیا، لیکن نواز شریف جواب میں کوئی بھی منی ٹریل نہ دکھا سکے۔ نواز شریف نے تمام غلط کاموں کی تردید کی اور الزامات کو سیاسی محرک کر دیا۔ تاہم 6 جولائی 2018 کو پاکستان کی ایک عدالت نے اسے بدعنوانی کا مجرم پایا اور اسے 10 سال کی قید سنائی گئی۔ جب سزا کا اعلان ہوا تو وہ لندن میں تھے، جہاں ان کی شدید ڈرامائڈ بیماری کا علاج ہو رہا تھا۔ اس بار نواز شریف نے لندن میں رہنے کا انتخاب کیا کیونکہ ان کے حریف عمران خان کی ملک میں حکومت تھی، لیکن عمران خان کا دور اقتدار بھی ہنگامہ خیز رہا اور فوج کے ساتھ ان کے تعلقات خراب ہو گئے۔ 2022 میں عمران خان کو عدم اعتماد پارلیمانی ووٹ کے ذریعے معزول کیا گیا، جس کی وجہ سے نواز شریف اور ان کی پارٹی، جس کی قیادت ان کے چھوٹے بھائی شہباز شریف کر رہے تھے، چارج سنبھالنے کے لیے راہ ہموار کر رہے تھے۔ عمران خان کے زوال کے بعد ہی نواز شریف سیاسی مصروفیات کو بڑھاتے ہوئے دوبارہ اقتدار میں آنے کی طرف جھک رہے تھے۔ اکتوبر 2023 میں اس نے فاتحانہ واپسی کی اور انہی مہینوں میں جب ان کے خلاف ابھی تک تمام باقی قانونی مقدمات پگھل چکے تھے، یا پھر یوں کہنا بھی غلط نہ ہوگا کہ پگھلائے جا چکے تھے، جب اس کا بظاہر اسی فوجی اسٹیبلشمنٹ نے استقبال کیا تھا جسے اس نے بغاوت میں گرایا تھا۔ نواز شریف کے وکلاء اور اس کے حامی واپسی سے قبل اسلام آباد ہائی کورٹ سے ضمانت ملنے کے بعد بہت جشن منا رہے تھے۔ اگر ان کی پارٹی سب سے زیادہ ووٹ حاصل کر لیتی ہے تو ان کا اقتدار دوبارہ حاصل کرنے کا راستہ صاف ہو جائے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ عوام کو نواز شریف اور ان کی پارٹی پر بہت زیادہ ناراضگی ہے، جو پاکستان کی معیشت کو بدحالی کا ذمہ دار ہیں۔ نواز شریف بھی اپنی بدعنوانی کے الزامات میں بہت زیادہ داغدار ہیں۔ وہ ایسے جیتنے جا رہے ہیں جب اسٹیبلشمنٹ کی پاور مکمل طور پر ان کے ساتھ ہے اور مین میڈیا مکمل طور پر کنٹرول ہے، لیکن کوئی بھی پارٹی واقعی مکمل طور پر اکثریت کے ساتھ نہیں آئی سوائے ایک نواز شریف کے۔ کیا وہ چوتھی بار وزیر اعظم بنیں گے؟ پاکستان کی سیاست میں ایک ہنگامی چیز اتار چڑھاؤ کا وقت ہے اور نواز شریف اپنے آپ کو تجربہ کار لیڈر کے طور پر سامنے لا رہے ہیں۔ وہ پاکستان کی معیشت کو مستحکم اور ٹھیک کرنے کا وعدہ کر رہا ہے۔ نواز شریف کے حامی امید کر رہے تھے کہ ان کا استحکام، تجربہ اور انحصار کی داستان سے انہیں ووٹ ملیں گے اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی ان کے ساتھ یا کم از کم ان کی پارٹی کے ساتھ راحت ملنے کی امید تھی۔ وہ جدوجہد کر رہے ہیں کیونکہ ان کی پارٹی
جس کی قیادت ان کے چھوٹے بھائی کر رہے تھے، سابق مخلوص حکومت میں سینئر پارٹی تھی، جس کو کئی اقتصادی پالیسی پر عمل کرنا پڑا جس سے بہت زیادہ نقصان ہوا۔ اور پھر اسٹیبلشمنٹ ہے جس کا پاکستان کو چلانے کے لیے بہت بڑا کردار ہے۔ بیرون ملک رہتے ہوئے سابق وزیر اعظم نواز شریف مسلح افواج کے خلاف بہت زیادہ آوازیں اٹھاتے تھے۔ خاص طور پر انہوں نے خوف زدہ ISI انٹیلیجنس ایجنسی کے سابق سربراہ اور سابق آرمی چیف آف سٹاف ملک میں سیاسی عدم استحکام کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ ان الزامات کی انہوں نے تردید کی۔ انہوں نے ملک کی عدلیہ پر کڑی تنقید کی، ججوں پر ملی بھگت کا الزام لگایا اور کہا کہ وہ بوگز مقدمات کا شکار ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ نے کبھی بھی ایک لفظ نہیں کہا کہ وہ نواز شریف یا عمران خان یا کسی سیاسی رہنما کو ترجیح دیتی ہے، لیکن تجربہ کاروں کے نزدیک ایسا لگتا ہے کہ اس نے اپنی واپسی کو آسان بنانے کے لیے فوج کے ساتھ معاہدہ کر لیا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ وطن واپسی کے بعد اسے بہت زیادہ قانونی ریلیف ملا ہے۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ وہ ایک پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اچھے فصل میں واپس آئے ہیں جو عدلیہ پر بہت زیادہ اثر و رسوخ رکھتی ہے۔ نواز شریف اس وقت واقعی اونچی سواری کر رہا ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتا کہ وہ گزشتہ دنوں میں یا گزشتہ سالوں میں پاکستانی فوج یا اسٹیبلشمنٹ پر بہت زیادہ الزامات لگایا کرتا تھا۔ لیکن پاکستان میں جب آپ سیاسی رہنما ہوتے ہیں اور فوج آپ کے پیچھے ہوتی ہے تو آپ کے انتخابی کامیابی کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ آپ کی اس بات پر کیا رائے ہے؟ کامنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنی اس YouTube چینل کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔